مصطفى جميل رحمة الله في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا فاعف عنا فاعف عنا يا غفور يا غفور يا غفور. اللهم ارزقنا حبك وحب حبيبك وحب من يحبك وحب عمل يقربنا إليك. يا إله العالمين سب حاضرین مسلمانوں کی پریشانیاں دور فرما آمین. یا اللہ سب کی مشکلیں آسان فرما آمین. ظاہری باطنی بیماریاں دور فرما آمین. بیماروں کو شفاء کامل نصیب فرما آمین. سب کے دکھ درد مصیبتیں تکلیفیں پریشانیاں دور فرما آمین. اپنا فضل و رحمت سب کے شامل حال فرما آمین. یا الہی رحم فرما مصطفیٰ کے واسطے آمین. یا رسول اللہ کرم کیجئے خدا کے واسطے آمین. مشکلیں حل کر شہ مشکل کشا کے واسطے آمین. کربلائیں رکھ شہید کربلا کے واسطے آمین. دلوں کو مرکز مہر و وفا کر حریم کبریا سے آشنا کر آمین. جنہیں نانے جمی بخشی ہے تو نے انہیں بازو حیدر بھی عطا کر آمین. عطا اسلاف کا سوزے دروں کر آمین. شریک زمرہ لا یحزنوں کر تڑپنے پھڑکنے کی توفیق دے دل مرتضی سوزے صدیق دے آمین. یا اللہ مقبوضہ کشمیر فلسطین چیچن مسلمانوں کو شام عراق افغانستان برما تمام دنیا کے مظلوم مسلمانوں کو اپنا حفظ و امان نصیب فرما آمین. اور ان کو آزادی نصیب فرما آمین. یا اللہ عالم اسلام کی خیر فرما آمین. مسلمانوں کو آپس میں یا الہ العالمین اتحاد اتفاق عطا فرما آمین. یا الہ العالمین یہ فتنہ و فساد اپنے فضل و کرم سے دور فرما آمین. میں حرمت نبی الکریم والد طیبین و صحاب الہادین برحمتک یا اللہ